अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात तमाम इंसानों से सलाम अर्ज़ है। बाद सलाम आप सबसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। सामीन गिरामी, मेरे इस चैनल में आपको किताबें दिखाई जाती हैं और ड्रामेबाज लोगों की तरह खाली लफाजी नहीं होती है। तो सामीन गिरामी, जैसा कि प्लेलिस्ट ये चल रही है यजीद नामा की, यानी यजीद के खसाइल हम खोल खोल के दिखा रहे हैं कि यजीद किन किन सिफात से मामूर था, माला माल था, और किस बिना पर, क्या वजह क्या है कि ये जो यजीदी मौलवी आज कल के जिनके आबा व अजदाद तक ने यजीद को बुरा भला कहा है, आज उनके बच्चे जो है यजीद की तारीफ़ कर रहे हैं। तो उसकी क्या वजह है? क्या यजीद के मज़हब में इनको क्या ऐसा चाम दिख गया है, वो आज आपको इस वीडियो से हम दिखाएंगे। पहली मर्तबा हम आपके सामने ये डिस्क्लोज करने जा रहे हैं, रिवील करने जा रहे हैं कि क्यों यजीद के जो दिफाकार लोग हैं वो यजीद का दिफा क्यों करते हैं, यजीद की फ़िक़्ह क्यों नाफिज करना चाहते हैं। तो इसलिए हम जो है सहाबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनको गुसीलुल मलाइका यानी कि जो शहीद हो गए थे और उनका गौसल भी मलाइका ने दिया, उनके बेटे यजीद के हम असर की ज़बानी हम आपको अहले सुन्नत की दो किताबों से, एक किताब जो है वो है इमाम पाक और यजीद पलीद, मशहूर ज़माना किताब है, जनाब मोहम्मद शफ़ी उकाड़वी साहब की किताब है, ज़ियाउल कुरान से छपी है, अहले सुन्नत की बड़ी मशहूर किताब है इमाम पाक और यजीद पलीद। दूसरी किताब है आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी यानी अहमद रज़ा ख़ां बरेलवी रहीमुल्लाह अलैह अहले बैत नबुव्वत के हुजूर। ये किताब लिखी है किसने? मुफ्ती हनीफ कुरैशी क़ादरी साहब ने, ज़ाविया पब्लिशर्स से ये छपी है। तो दोनों में आपको यजीद की फ़िक़्ह का वो चाम दिखाएंगे जिसके लिए ये बुंडियालवी है, ये क्या है, कौन सा बंदियालवी है, वो पागल हुआ है इसका दिफा करने के लिए। क्योंकि जब यजीद मार्केट में आएगा तो उसके जो अहकाम है ना वो भी मार्केट में जो है वो अलाउ हो जाएंगे ना भाई। अगर आप यजीद एक्सेप्टेबल हो जाएगा ना तो यजीद के फतावा भी एक्सेप्टेबल हो जाएंगे। हम अगले एक साथ में इनके अपने आबा व अजदाद उलमा देवबंद की जो तहरीरें यजीद के ख़िलाफ़ हैं, इंशाअल्लाह वो आपके सामने, आपको यजीद नामा का हक़ इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो हक़ अदा करके दिखाएंगे। यजीद की जो खिदमत जो है वो हो सकती है वो हम कर रहे हैं, ठीक है। पिछली क़िस्त आपने देखी होगी कि यजीद का सिलसिला नसब पे बात हुई, क्योंकि नासबी का सिलसिला नसब मशकूक होता है और इमाम ज़हाबी ने उसको नासबी कहा है। और अंसार असहाबुल अंसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने ये कायदा बताया था कि अली अलैहिस्सलाम से जो बुग़्ज़ रखता है वो तो अपने बाप का नहीं होता। पहले हमने पहली क़िस्त में उसका शजरा नसब बताया है, यानी माजी बताया है कि कितना शानदार माजी था उसका। तो और अब हाल बता रहे हैं कि हाल में वो किन खूबसूरत अहकाम को दिया करता था, जिसके लिए जो है ये बुंडियालवी या बंदियालवी ऐसी कोई नाम है, लिटरली मुझे नहीं आता है, ऐसे ही कोई नाम है। तो वो ये लोग ऐसे लोग जो है वो पागल हुए में यजीद की हिमायत के लिए। तो सबसे पहले इमाम पाक और यजीद पलीद, क्योंकि ये सीनियर हैं, शफ़ी उकाड़वी साहब, भाई अपनी ज़बान से कुछ नहीं कह रहा हूँ मैं, ठीक है, जो भी कह रहा हूँ लिखा हुआ पढ़ के सुना रहा हूँ। और हुकूमत पाकिस्तान ने इस किताब को शाया करवाया है, इजाज़त दी है, तो लिहाजा पढ़ने में नकल करने में क्या मसला है, ठीक है ना। और जनाब कौकब नूरानी साहब इस किताब के वारिस हैं और इस किताब को ओन करते हैं। तो भाई अब ज़रा सुनिएगा कि वो क्या मसला है, ये देखिए। हाँ, ये
یزید کتاب کا نام امام پاک اور یزید پلید، اور صفحہ نمبر 121 ہے یزید کے ہم اثر حضرات صحابہ و تابعین کا یزید کے متعلق بیان۔ تو سب سے پہلے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول اور غسیل الملائکہ، یعنی جن کو ملائکہ نے غسل دیا تھا وہ صحابی رسول، ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا، یہ دیکھیے آپ، میں اپنی زبان سے نہیں کہہ رہا ہوں بھائی، یہ دیکھیے آپ، یہ لکھا ہوا ہے، خدا کی قسم ہم یزید کے خلاف اس وقت اٹھ کھڑے ہوئے جب کہ ہمیں یہ خوف لاحق ہو گیا کہ اس کی بدکاریوں کی وجہ سے ہم پر آسمان سے پتھر نہ برس پڑیں، یعنی اتنی بدکاریاں تھیں، آسمان پر پتھر لوط علیہ السلام کی قوم پر برسے تھے، اب اس پر برسیں گے، ایسا انہیں لگنے لگا۔ اب کیا تھا، کیونکہ یہ شخص یعنی یزید ماؤں، بیٹیوں اور بہنوں کے ساتھ نکاح جائز قرار دیتا۔ تو جو میں نے تھمبنیل لگایا ہے نا، یوٹیوب پر بڑا جو ہے وہ جھوٹ چلتا ہے، تھمبنیل کچھ اور ہوتا ہے اور دکھاتے کچھ اور ہیں، مگر میں نے جو تھمبنیل دکھایا وہی ہے نا، میں ماؤں بہنوں اور بیٹیوں سے نکاح جائز۔ اس وجہ سے یزیدی مولوی جتنے بھی ہیں یزید کی وکالت اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ معاشرے میں رائج ہو جائے یزید کی جو فقہ ہے نا، تو پھر یہ کام کریں جو یہ حضرت، یا تو پھر یہ صحابی زادے جھوٹ بول رہے ہیں، یا تو پھر یہ بھائی وہ جو یزیدی مولوی ایک پلڑے میں ہو صحابی زادہ ایک پلڑے میں ہوں، اور شفیع کاڑوی صاحب صحابی زادے پر الزام تو نہیں لگائیں گے نعوذ باللہ۔ اچھا، اب یہ کتاب کون سی کتاب کا حوالہ ہے، طبقات ابن سعد، ابن اسیر جزری، یہ دو کتابوں کے حوالے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تاریخ کامل ابن اسیر کی، ابن اسیر محدث تھے، کوئی گلی محلے کا مولوی نہیں تھا۔ طبقات ابن سعد یہ بھی بہت عظیم کتاب ہے اہل سنت کی۔ تو یہ ایک اور جگہ ایک اور گواہی دکھا دیتا ہوں میں، پھر میں دوسری کتاب کی طرف بڑھوں گا۔ تو یہ جو ہے نا، یہ کون ہے، یہ مسلم بن عقبہ مصرف کے سامنے یہ کہا، کس نے، جب معقل بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کی غیر شرعی حرکات کی وجہ سے اس کے سخت مخالف تھے، ٹھیک ہے نا، حضرت معقل بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ ان کی بھی شہادت سن لیں، یہ کیا کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں میں اس شخص سے یزید کی بیعت کے لیے جبریہ بھیجا گیا ہوں، اور میرے آنے کو قضاء و قدر کے سوا کیا کہا جائے، جو شخص شراب پیتا ہو اور محرمات کے ساتھ نکاح کرتا ہو، تو وہ خود انوالوڈ تھا یہ نکاح کرنے کے لیے، یعنی کہ محرمات کون ہوتی ہیں، مائیں بہنیں بیٹیاں، تو یہ اس کی جو ہے وہ پیاری پیاری کارستانیاں تھیں جن کو معاشرے میں رائج کرنے کے لیے یہ یزیدی جو علماء سو ہیں یہ رات دن کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طور پر معاشرہ یزید کی ان رنگینیوں میں رنگ جائے، ٹھیک ہے نا۔ آپ کو ایک اور کتاب سے دکھاتے ہیں، یہ کتاب اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی اہل بیت نبوت کے حضور مفتی حنیف قریشی صاحب زاویہ پبلشر سے چھپی ہوئی کتاب، بغیر کسی تاخیر کے اس کے صفحہ نمبر جو ہے وہ کیا ہے، 282، ٹھیک ہے۔ اچھا، یزید اکابرین امت کی نظر میں، ٹھیک ہے نا، تو یہ جو ہمارا ریلیونسی ہے وہ یہی والا قول ہے، غسیل الملائکہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے صحابی رسول عبداللہ بن حنظلہ کی نظر میں، ٹھیک ہے نا۔ اچھا بھائی، وہ کیا ہے، اللہ کی قسم، وہی والا قول ہے، اللہ کی قسم ہم یزید کے خلاف اس وقت تک کھڑے نہ ہوئے جب تک ہمیں یہ خوف لاحق نہ ہو گیا کہ اس کی بدکاریوں کی وجہ سے ہم پر آسمان پر پتھر برسیں گے، کیونکہ وہ ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ نکاح کو جائز قرار دیتا، شراب پیتا وغیرہ۔ اب اس کا حوالہ کیا دیا ہے وہ بھی دیکھ لیجئے، تاریخ الخلفاء السیوطی، یہ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ علیہ، یا الصواعق المحرقہ
اور طبقات ابن سعد. 3 حوالے بھائی، 2 حوالے اور مل گئے مزید، یہ جو اس کتاب میں نہیں تھے. سیوطی بھی جھوٹ بول رہے ہیں. ان کے مطابق صواعق المحرقہ کے امام کعبہ جو ہے وہ ابن حجر مالکی بھی جھوٹ بول رہے ہیں. طبقات ابن سعد کے ابن سعد بھی جھوٹ بول رہے ہیں، اور بس یہی سچ بول رہے ہیں، جو کہ بول رہے ہیں کہ ثابت نہیں ہے یزید کا فاسق ہونا نا. تو اب جو ہے وہ ان کے جو جس مسلک سے یہ بول رہے ہیں نا، ان مسلک کے اکابرین کا کے اقوال اگلے انشاءاللہ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھائیں گے کہ اکابرین دیوبند کس قدر یزید پر ملامت کرتے تھے، یزید کو غلط سمجھتے تھے. انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.